पाकिस्तान की तरफ से जारी मिलिटेंसी ने गुज़िश्ता 30 बरसों में जम्मू कश्मीर खासकर वादी कश्मीर के अवाम को मुसीबतों और गोनागो मसाइल से दो चार कर रखा है। झूठे प्रोपेगेंडे और कश्मीरियों का खैरखा होने का दावा करने वाले पाकिस्तान ने यहाँ के नौजवानों के मुस्तकबिल को तारीख बनाने और उन्हें मिलिटेंसी की राह पर धकेलने की हर मज़मूम कोशिश की। अगरचे पाकिस्तान अपनी इन नापाक हरकतों में कुछ हद तक कामयाब भी हुआ, ताहम कश्मीरी अवाम ने पाकिस्तान की मंशा को भांप कर उसकी इन चालों को नाकाम बनाने का बेड़ा उठाया और अब धीरे धीरे वादी कश्मीर के अवाम, खासकर यहाँ की नौजवान पौध तरक्की और खुशहाली की मंजिल की ओर बढ़ रही है। हालांकि वादी कश्मीर के जनूबी हिस्से के एक इलाके के कुछ नौजवान अभी भी पाकिस्तान के बहकावे में आकर मिलिटेंसी की राह इख्तियार कर रहे हैं। अगरचे ऐसे नौजवानों की तादाद बहुत ही कम है, ताहम इस रविश पर काबू पाने और इन नौजवानों को भटकने से बचाने के लिए वालिदैन को, खासकर समाज को आम तौर पर जागना होगा और नौजवान पौध की मुस्तकबिल को बचाना होगा। अल्लाह ताला फरमावा तो हसा छो मीन बंदगी कर, मान बंदगी पत तुह बड़ एहतरामन बड़ अखलाकन मलिस माज सत हुस्न सलूक कर। इमा यबलुगन्न इंदकल किब्र अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तुकिल्लहुमा उफिम। युस यह उफ दपान मलिस माज कशिर पे वनान इत करान यह उफ अल्लाह ताला इस्तेमाल कोरमुत अमिस ब्रो कन तक कह। अगर चे दोहस काम एक थोकमुत मलिस माज ब्रो कन कर बहुत थोकमुत क्या तम सस दिलस मा ग इजा सह मा वन यह सा यह माने खतर मोल मोज वन यह थोक शायद माने खतर मा जेनान यह थोक, लिहाजा इत मलिस माज खदमत कर। हुजूर सल्लल्लाहु फरमो मलिस माज इतात कर, मलिस माज फरमा बरदारी कर। तमो फरमो पान ते अगर मे यह सा मौज आसे हयात और बासा इशिश नमाज परान फर्ज नमाज योर कन गसे मे आलो माज हुंद ए मोहम्मद बह त्रवा नमाज अति फर्ज अति नमाज पढ़ा पत मगर गोड करा बह माज लब्बैक या उम्मी। यह हुजूर सल्लल्लाहु फरमो आसे जाना मोहसिन साहब मला घर पर नहीं था। मैं तुमको गया थी चेर चुशंगा अश्कवा से यार बात चुकवा अश्कवा से यार मैं फुटन पर कम यम तो बात गो यो तो बुद कम दो सुसुल खुशतन पे पेट इसन बलान थोत की दाग ने तम साथ पच पेट आस पे दद गिंदान इस पे तथ गिंदान दपान अमिस गो मोस गन लोगस कारस क्या हेको इस पे मे मलिस माज खदमत कर, इस पे इमे खरान खदमत, इस पे कर सन खदमत। बाकी बच्चे जो अल्लाह ताला कर तिमन हिदायत तम तम अम स खदमत, बल्कि मीनी यतन न कि हम हकन हमसायन हंद सह असल चीज। अगर कंस दुआ हे इंसान सह सारे खुद असल तलागी तो वापस बस फेरान सवाल इन नश तसुंद सवाल यम कर पद कर पद यम त्रतन यल दन गस पे माज नश जहाज सुई अनस दन वसम यतीम दन वसम े मोड़ मोज े जहाज अगर तुम पालह इन खसी नश जहाज ऐ कुन बह दपान ना यपर माई यपर माई। सुबह शाम खुदायस आजाई कर खुदाया शहतन गर पन अलग भी आवाज गन खुदाया यीतन गर पन खुदा बूजतन प्रत कंस बचस तन सेहत सलामत खुदा बूजतन यीतन गर बस तथ इंतजारस रोजान सुबह शामस क्या बेन लक्च तुम सुबह शामस गुरु कर सबन मूजूब अस बोय दूर गोमुत सह यीतन गर पन बस सवाल शरान दपान गर यह पन
گر یہ پن مے یہ پھیران مے وجہ دج نیران تس گوبس داج تمن تہ سوال شرح یمن نش تم دپن نہ یہ تراون گر پن ساحلہ ملتا واپس ساحلہ ماجا والش پٹ ساحلہ بلایا کیا ساحلہ واپس میانہ پتر سچ موج چھس پریشان مول تم سچ مول چکر لد تم مول اڑ لگ اس پریشان حال اس کت گوس بہٕ ہسا چھُس اطلاع کران سارنٕے جماعتن تِم ٲسۍ ترٛٲیتن واپس مےٚ ہسا چھُ سہرٕ سُے بچہِ مےٚ ہسا چھُ تمہِ بغٲر بیٛاکھ بچہِ سُہ ہسا چھُ اوٗرۍ نتہٕ یوٗرۍ اَسہِ اوس سُے بوتن تن پکناوان تِکناوان ڈاکٹرس واکٹرس اَسہِ اوس خورٕے تمہِ سۭتۍ بہٕ چھُس پانہٕ پیوٚمُت وۄنۍ بہٕ چھُس مےٚ چھِ کمرس تہِ ڈِسٕے گردن تہِ ڈِسٕے بہٕ چھُس نہٕ ہٮ۪کان کِہیٖنۍ کٔرِتھ بہٕ چھُس عرض کران تِمن میٲنِس بچس ترٛٲیتن مےٚ واپس یہ چند نوجوان تو جھوٹے پروپیگنڈے کا شکار ہو رہے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ایسے نوجوانوں کو یہ بات بھی محسوس ہو رہی ہے کہ وہ اپنے مستقبل کو تاریک بنا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ کئی ماہ سے ایسے نوجوانوں کے حفاظتی عملے کے سامنے سرنڈر کے معاملے سامنے آ رہے ہیں، اور یہ نوجوان تشدد کی راہ ترک کر کے پھر ایک بار سماج کے ایک باعزت شہری کی طرح زندگی گزارنے کو گزشتہ مہینوں میں جنوبی کشمیر کے کئی مقامات پر محاصروں کے دوران والدین اور مقامی مذہبی رہنماؤں کی اپیل کے مثبت نتائج سامنے آئے، اور کئی ایسے گمراہ نوجوانوں نے ان اپیلوں پر حفاظتی عملے کے سامنے ہتھیار ڈال کر نئے سرے سے امن و چین کی زندگی گزارنے کا فیصلہ لیا۔ مزید تبھی ایسا ممکن ہو پا رہا ہے کیونکہ فوج اور دیگر حفاظتی عملہ بھی گمراہ ہوئے مقامی نوجوانوں کو ہتھیار ڈال کر اپنے گھروں کو واپس لوٹنے کا موقع فراہم کر رہا ہے۔ ایسے معاملات میں کئی گمراہ نوجوان گھروں کو لوٹائے اور اب بہتر شہری کی زندگی گزار رہے ہیں۔ میں خاور سلطان میر صناف محمد سلطان میر برنگبل پامپور سے وابستہ ہوں، اور میں ملٹنسی جوائن کی تھی میں نے 1 سپٹمبر کو، اور ابھی میں شکر گزار ہوں JNK پولیس کا اور فوجوں کا، جو یہاں کی آرمی ہے ان کا، کیونکہ انہوں نے مجھے موقع دیا اپنی لائف جینے کے لیے، پھر سے جینے کے لیے، اور انہوں نے بولا کہ آپ نکلو، ان کو گزار ہوں، انہوں نے مجھے اور ایک موقع دیا اپنی لائف جینے کے لیے، اور انہوں نے مجھے زندہ لایا اور اچھے سے ٹریٹمنٹ، اور کوئی ٹارچر وارچر وغیرہ کچھ بھی نہیں کیا، اچھے سے جیسے اپنے بھائی کو انہوں نے لایا۔ ملیٹنسی مخالف کارروائیوں پر معمور حفاظتی عملے کی بھی ہمیشہ یہ دلی چاہت رہتی ہے کہ انہیں کوئی گولی نہ چلانی پڑے، اور گمراہ نوجوان پرامن طریقے سے ہتھیار ڈال کر واپس اپنے گھروں لوٹ کر ایک پرامن اور خوشحال زندگی بسر کرتے ہوئے اپنے مستقبل کو تابناک بنائے۔ میں 53 RR کا 2IC آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، خدا کے واسطے، اپنے گھر والوں کے واسطے، اپنا ہتھیار پھینک دے، ہاتھ اوپر کر باہر سرنڈر کر دے۔ بہت کی کال برونٹ مجاہدین ہند صفن مز شامل گومت، تم پتہ لوگ أکس جائے کاڑن، تر مز دتک مے موقع سلینڈر کرنک، مے کور سلینڈر، گرکو الاسمنٹ، گرکن دتک موقع، مے دتک موقع، بہت لاکھ لاکھ شکر کران ربس کن کہ مے دت رب العالمین یُتھ سندری موقع، مے کور سلینڈر۔ اَسہِ آو نزدیٖکی آرمی کیمپ گرٕ، تِمو دوٚپ تُہُنٛد یہِ لڑکہٕ پھسیو ہُتہِ ہۄتھ جایہِ، تُہۍ کٔرِو کٲم، تُہۍ ؤنِو مےٚ سلینڈر کٔرِو۔ پتہٕ آیہِ أسۍ موج تہِ آیہِ سۭتۍ، أسۍ آیہِ بارٕنۍ زٕ تہِ، أسۍ 3 بارٕنۍ۔ پتہٕ کٔر اَسہِ کٲم، اَسہِ کوٚر أمِس بٲیِس زارپار، مٲنیو نہٕ أمۍ کینٛہہ، مقصد ٲخٕر کٔر أمۍ کٲم، ٲخٕر آو أمِس دِلس منٛز کہِ مےٚ چھُ غنیٖمت سلینڈرٕے کرُن، پتہٕ کوٚر أمۍ سلینڈر۔ آز برونٛٹھ 3 رٮ۪تھ ہٮ۪تھ پتہٕ حظ پھسیو سُہ پُلیٖسس نِشن، پتہٕ حظ آو اَسہِ پُلیٖس گرٕ، تِمو دوٚپُکھ تُہُنٛد بوے پھسیو تہٕ تٔمِس حظ
तमिस वनियो सह करियो सिलेंडर पत गई तमिस निश तो तमें कोर पे सिलेंडर पत क्या टाइम बंद वनकन सह मतलब सह सजा कड़ित वनकस सह गर पे असल पे। अभी भी ऐसे कई नौजवान हैं जो भटक कर मिलिटेंट सफ़ों में जा चुके हैं और उनके वालिदैन को भी उनकी घर वापसी का इंतज़ार है। मजहबी रहनुमा भी ऐसे नौजवानों को यही मशवरा दे रहे हैं कि जिहाद का पहला मकसद अपने माँ बाप की खिदमत करना है और उनके बुढ़ापे का सहारा बनकर उनकी ज़िंदगी को आसान बनाना है।